نعبده ونؤمن به ونتوكل عليه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله، الله أكبر. قربانی کا مطلب ہی یہی ہے کہ ہر ایک انسان جب اس کے گھر میں شادی کی باری آئے تو وہ سب سے پہلے کہے کہ میں پوری دنیا کے لوگ اگر آ جائے تو اللہ اکبر اللہ اکبر لا الہ الا اللہ اللہ اکبر اللہ اکبر ولله الحمد صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وأصحابه وأتباعه أجمعين. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله. اب اللہ کے دین کو مذاق بنا رہے ہیں، اللہ کے دین کو مذاق بنا رکھا ہے کہ جب مرضی آتی ہے نبی پر انگلی اٹھا دی، نبی کی شان میں گستاخی کر پھر سے اللہ ہم کرے دربار میں آئے ہیں اللہ کے اس سے مانگنے کے لیے، اللہ تو ہماری فریاد کو سن لے، اے مولا کریم ہماری فریاد کو سن لے، اے رب کریم تو نہ سنے تو پھر کس کو سنائے، اللہ تیرے سوا کوئی سنتا بھی نہیں، اللہ تو جب سنتا ہے تو دیتا بھی ہے، اللہ جب دیتا ہے تو کسی کو بولتا بھی نہیں، اللہ تو ہم سب کو اس کے حلال عطا فرما، اللہ تو ہم سب کو اس کے حلال اللہ اکبر اللہ اکبر اللہ اکبر اللہ اکبر لا الہ الا اللہ اللہ اکبر اللہ اکبر ولله الحمد اللہ ہم آپس میں بکھر چکے ہیں، اللہ ہم آپس میں بکھر چکے ہیں، اللہ ہمیں سمجھ نہیں آتی اللہ کس کے پیچھے چلے، اللہ سب دھوکے دینے والے ہیں، اللہ سب دھوکہ دے رہے ہیں، اللہ سب دھوکہ دے رہے ہیں، اللہ کوئی کہتا میری اتباع کرو، اللہ کوئی اللہ تعالیٰ کا اخلاق احسان ہے کہ آج نماز عید الاضحیٰ ہے تو اس کو احتشام کے ساتھ ادا ہوئی، اور اللہ تعالیٰ کے کرم سے موسم بھی سازگار رہا، لوگ جوک در جوک مرکزی عیدگاہ میں آئے اور پورے جوش و خروش کے ساتھ نماز عید ادا کی، پورے ڈسپلن کا مظاہرہ کیا، اور قربانی بھی اب ہونے والی ہے تو میں تمام اصحاب سے جو قربانی کرنے والے ہیں ان کے ساتھ میری گزارش ہوگی کہ وہ قربانی کی خالوں کو اچھی طرح سے ڈسپوز آف کریں، کہیں ندی نالوں میں نہ پھینکیں، اور جب بھی قربانی کرنی ہو کوئی ایک گہرا گڑا کھود کے وہاں پہ قربانی کریں تاکہ خون بھی جو ہے گھڑے میں جائے، اور اس کے بعد خال کو بھی وہ گھڑے میں دفن کریں تاکہ اس طرح سے تعفن بھی نہ پھیلے اور اس جانور کی بھی بے توقیری نہ ہو. آخر میں میں اپنی طرف سے انجمن اسلامی کی طرف سے پورے اقوام عالم اور کو بالعموم اور پوری امت مسلمہ کو بالخصوص اس عید الاضحیٰ کی مبارکباد پیش کرتا ہوں، اور اللہ تعالیٰ سے دعا گو ہوں کہ یہ عید پوری عالمی اسلام انسانیت کے لیے امن و استحکام کا پیغام لے کے آئے، پوری عالمی انسانیت امن و آشتی کے دور سے گزرے، تمام مشکلات کا خاتمہ ہو. وسلم. سنت کی اللہ اس سنت کے لیے ہم سب کو قبول فرما، اللہ ہم سب کو قبول فرما، اللہ ہم اگر یہ میرے رب کا حکم ہے تو میں